اللهم فرج واجعل امه في محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد المبارك وسلم. يا الله سبحانه وتعالى اتقوا سلمان المسلمين وتفوتوا جميع سبب المسلمين اتقوا سلمان المسلمين وتفوتوا جميع سبب الهدايه نسيب الله على الاسلام والهدايه نسيب الله. يا الله سبحانه وتعالى من ملك باكستان في حفاظه فرما. يا الله ملك باكستان في حفاظه فرما. يا الله ملك باكستان في عوام في حفاظه فرما. يا الله ملك باكستان في ایمان کی بے ملک پاکستان کی عوام کی اور یہ نوجوانوں کی حفاظت فرما. یا اللہ بہت خطرناک معاملات پہنچ چکے ہیں. یا اللہ یہود و نصارہ کی سازش یا اللہ کامیاب نہ ہونے دینا. یا اللہ ہم بہت کمزور ہیں. ہمارے ملک کی حفاظت فرما لے. ہمارے ملک کی حفاظت فرما لے. اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمارے ملک کی حفاظت فرما لے. یا اللہ ہمارے ایمان کے صدقے اس ملک کی حفاظت فرما دے. یا اللہ ہم ٹوٹے پھوٹے لوگ ہیں یا اللہ پھر بھی تو آپ کا نام لینے والے ہیں. یا اللہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک فرامین کا ہم نے تذکرہ کیا اس کی علاج رکھنے میرے ملک پاکستان کی حفاظت فرما دے. یا اللہ یہود و ہنود کی سازش سے میرے ملک کو بچا لے. میرے ملک کی تباہی کے سبب میں یہود و نصارہ نے بہت کوشش کی اور آج کا جو فتنہ نکل چکا ہے یا اللہ لوگوں پہ کہیں یہ نہ ہو کہ خون درزی ہو جائے. یا اللہ میرے ملک کے نوجوانوں کی حفاظت فرما دے. یا اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما دے. ان کو امن کی زندگی نصیب فرما دے. سب کو ہدایت نصیب فرما دے. عالم اسلام کو ہدایت نصیب فرما دے. میرے محبوب کی امت کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. یا اللہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. مساجد کی حفاظت فرما. مدارس کی حفاظت فرما. تعلیم گاہوں کی حفاظت فرما. میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرما. یا اللہ یہود و نصارہ کی سلائی ہوئی محبت سے ہمیں بچانا. یا اللہ یہود و نصارہ کی سلائی ہوئی محبت سے ہمیں بچانا. یا اللہ اپنی محبت اپنے محبوب کی سچی محبت نصیب فرما دے. یا اللہ اس پروگرام کو قبول فرما. اس میں جنہوں نے وقت لگایا ہے مال لگایا ہے یا اللہ سب کو قبول فرما دے. یا اللہ یہ ہدایت کا ذریعہ بنا دے. یا اللہ ہدایت کا ذریعہ بنا دے. اس پورے علاقے کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا دے. یا اللہ یا اللہ ہمیں صحیح معنی اتباع نصیب فرما دے. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. امين برحمتك يا ارحم الراحمين.